اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ، اس نعتیہ مشاعرے میں ہم سب کی حاضری کو قبول فرما اور پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اور طفیل میں ہم سب کی تمام جائز دعاؤں کو قبول فرما، ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ، جن لوگوں نے اس نعتیہ مشاعرے کو کامیاب بنانے کے لیے محنتیں اور کوششیں کی ہیں اور جو مہمانان اعظام اس میں تشریف لائے، شعراء کرام تشریف لائے، اے اللہ ہم سب کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور پکی محبت نصیب فرما، آپ کی سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. شکریہ.